अच्छा, हम पार्ट 2 से शुरू कर रहे हैं ग्रुप थ्योरी। ग्रुप थ्योरी में क्या है कि ग्रुप थ्योरी begin with the proposition the attraction among the group in the central fact of the politics। अच्छा, इसमें एक ये है कि एक तो शेयर एटीट्यूड ग्रुप दैट मेक अ सर्टेन क्लेम अबाउट अदर ग्रुप्स इन अ सोसाइटी। इसमें मेन जो ग्रुप थ्योरी में हमारे पास है वो यही है कि सॉरी कि अगर दो ग्रुप्स हैं और दो ग्रुप्स की आपस में जो है वो एक पॉइंट में जो है उनकी अंडरस्टैंडिंग है, तो वो क्या है, वो एक ग्रुप जो जिसकी जो पावर ज़्यादा है, जो ज़्यादा स्ट्रेंथ में है, तो वो उस तरफ बात जो है उस तरफ चली जाएगी, उनकी फेवर में जो है वो एक वो थ्योरी वो पॉलिसी जो है उनकी फेवर में जो है वो होगी। इफ एंड व्हेन इट मेक अ क्लेम थ्रू अपॉन एनी अदर ऑफ द इंस्टीट्यूशन। अच्छा, ये क्या होगा कि उनकी जो है वो सर्टेन क्लेम करेंगे, वही जो है उनके लिए एक स्पेसिफिक ग्रुप के लिए जो है वो फ़ायदा होगी। आई विल एक्सप्लेन इट विद द ग्राफ after these slides। अच्छा, the group become the essential bridge between the individual and the governments। अब ये है कि ये उस ग्रुप की बात करें, लेट्स से फॉर एग्जांपल मैं आई विल कम बैक हियर। अच्छा, ये ग्रुप है इन्फ्लुएंस ऑफ अ ग्रुप ए एंड दिस इज इन्फ्लुएंस ऑफ अ ग्रुप बी। ग्रुप तो होना चाहिए कि इसी तरह हो, उसका साइज उसके हिसाब से हो, यानी इतनी कैपेसिटी उनकी हो, इतनी स्ट्रेंथ उनकी हो। लेकिन अगर आप देख रहे हैं फॉर एग्जांपल ये पॉलिसी बैलेंस जो है वो पॉलिसी इक्विलिब्रियम यहाँ होनी चाहिए, क्योंकि ये ज़्यादातर उसमें है उनकी जो है वो कैपेसिटी ज़्यादा है, उनकी स्ट्रेंथ ज़्यादा है, तो जो पब्लिक पॉलिसी बन रही है वो उनकी फेवर में ज़्यादा होगी, ठीक है, रादर देन दी जो है इनके फेवर में जो है वो ज़्यादा। फॉर एग्जांपल 18 अमेंडमेंट जो है वो, या सॉरी जो एनएफसी अवार्ड आया है उसमें से जो आप देख रहे हैं आपकी प्रोविंशियल होना तो ये चाहिए कि फोर जो है प्रोविंसेस में इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द बजट होनी चाहिए, लेकिन उसके हिसाब से इस तरह नहीं हो रहा। बजट जो है वो पंजाब को ज़्यादा मिल रहा है बेस्ड ऑन द कैपेसिटी एंड द स्ट्रेंथ दे हैव। तो वो जो पॉलिसी बन रही है वो ज़्यादातर उनकी फेवर में जो है वो बात चलेगी। इस तरह और भी पॉलिसीज़ जब आप उसमें से देखते हैं तो दिस इज़ कॉल्ड ग्रुप थ्योरी। अच्छा, इसमें से एक ये भी कह रहे हैं कि पॉलिटिक्स इज रियली दैट स्ट्रगल अमंग द ग्रुप टू इन्फ्लुएंस पब्लिक पॉलिसी। ये इन्फ्लुएंस भी कर दें। फॉर एग्जांपल अब ये भी कह सकते हैं कि जो हमारे यहाँ मौलवी हजरात हैं, तो उनके फेवर में जो है अगर उनकी कैपेसिटी ज़्यादा है तो पब्लिक पॉलिसी का जो इक्विलिब्रियम जो पॉइंट है वो उनकी तरफ ज़्यादा जाएगा। अच्छा, ये भी है कि ये यानी इस तरफ भी जो है, यानी जो ग्रुप बी है उनका भी जो है उनका भी फ़ायदा होगा, लेकिन ज़्यादा जो इन्फ्लुएंस होगा वो इस तरफ होगा। इसी तरह हमारी जो नामूस रिसालत पे जो है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस पे से जो है जो पॉलिसीज़ बनी है उसमें से जो कानून बना है वो आप देख रहे हैं, क्योंकि वो स्ट्रेंथ ज़्यादा है इसलिए वहाँ पे। इसी तरह आप डिफरेंट कंट्रीज़ में भी देखते हैं तो वो इन्फ्लुएंस उसी तरफ चला जाता है। अच्छा, एक ये भी है दूसरा ये कि जो कैपिटलिस्ट है और नॉन कैपिटलिस्ट है, लेट्स से द ग्रुप ए आर द कैपिटलिस्ट, ग्रुप बी आर नॉन कैपिटलिस्ट, तो ऑब्वियसली जो पॉलिसी बनेगी वो इस तरफ ज़्यादा उसका वो होगा, क्योंकि उनके स्ट्रेंथ ज़्यादा है, क्योंकि उनकी कैपेसिटी ज़्यादा है, एंड देन सो ऑन। अच्छा, एक ये कि एस्टैब्लिश रूल्स ऑफ द गेम इन द ग्रुप स्ट्रगल। द टास्क ऑफ द पॉलिटिकल सिस्टम इज टू मेक ग्रुप कन्फ्लिक्ट बाय एस्टैब्लिशिंग रूल ऑफ द गेम इन द ग्रुप स्ट्रगल। यही जो है पॉलिटिकल सिस्टम उनका यही टास्क होगा कि वो रूल्स रेगुलेशन बनाएंगे इससे रिलेटेड। अरेंजिंग कंपैरिजन एंड बैलेंसिंग इंटरेस्ट, वो देखेंगे इनका। enacting comparison in the form of public policy and enforcing these comparisons compromises। तो ये जो है बोलो कि वो वाला जोड़म कई, ये ग्रुप ए और ग्रुप बी जो है, जिस तरह मैंने कैपिटलिस्ट नॉन कैपिटलिस्ट, जो मुस्लिम्स हैं नॉन मुस्लिम हैं, जो इसी तरह एंड सो ऑन, तो डिफरेंट एस्पेक्ट्स में जो है वो ग्रुप थ्योरी वो अप्लाई होती है। इसी तरह हमारे पास फिर इलीट थ्योरी है, एज नेम सजेस्ट इलीट, जो इलीट प्रोस्पेक्टिव हो, जो इलीट लोगों के लिए हो। पब्लिक पॉलिसी में बी वीज द प्रेफरेंसेस इन द वैल्यूज द गवर्निंग ऑफ इलीट, जो पैसे चा सरदी बस अगी द पारा छिदे आगा
هغې دپاره هغه پالیسي به چې دی هغې دپاره جوړېږي. ریسنټلی بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو give you an example ریسنٹلی بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو شوگر اسکم جو ہے وہ مارکیٹ میں آئے کس طرح جو ہے وہ آرگنائزیشنز بنائی گئی کس طرح جو ہے وہ یہاں سے چینی امپورٹ ایکسپورٹ کی گئی دوسرے کنٹریز میں افغانستان میں انڈیا میں اس پہ جو ہے وہ گورنمنٹ سبسڈیز انہوں نے دی ہیں پھر کس طرح جو ہے اسی چینی کو جو ہے شوگر کو دوبارہ اسی چینل سے جو ہے دوبارہ پاکستان میں لے آئے ہیں یعنی جو شوگر انہوں نے یہاں پاکستان میں جو ہے فار ایگزامپل 30 روپے کی جو ہے پر کے جی انہوں نے بیچنا ہے وہ چیز وہاں پہ جو ہے وہ 30 اس میں سے ڈال دیتے لیکن گورنمنٹ سے سبسڈی بھی لے لیتے اور دوبارہ جب منگواتے ہیں تو بھی جا کے جو ہے وہ گورنمنٹ ان سے خریدتے ہیں تو پھر 70-80 روپے کا یعنی ایک ڈبل جو ہے ان کو جو ہے وہ فائدہ پہنچتا ہے تو وہ اب کیا ہے بعض پالیسیز ایسی بنی جس طرح پنجاب گورنمنٹ نے جو ہے ریسنٹلی یہی شوگر اسکم والا جو ہے وہ کیا وہ اسی طرح انڈسٹریز ہو گئی اسی طرح جو ہے شوگر اسی طرح گنے کا وغیرہ وہ سب کچھ ہو گیا تو یہ سارا سب کچھ اور اسی سرکل سے گزارتے ہیں اور اسی طرح جو ہے تو یہ ایک ایلیٹ فورس ہے جو ماسس کے اوپر بیٹھی ہوئی ہے بلکہ جو آپ کے ایڈمنسٹریشن ہیں اور جو آپ کے آفیشیل ایڈمنسٹریشنز ہیں وہ ان سے بھی جو ہے وہ اوپر ہوتے ہیں میں آپ کو ایک ریئل اگزامپل دے دوں جو کیپٹلسٹ کنٹریز ہوتی ہیں فار ایگزامپل امریکہ ہو گیا اسی طرح یورپین کنٹریز ہو گئی ان میں سے اس طرح انگلینڈ بھی ہے جو ہے وہ کینیڈا جو ہے وہ کیپٹلسٹ کنٹری ہے somehow چائنا اپنے آپ کو کمیونسٹ کہہ رہے بٹ on one aspect they are social they are also capitalists تو اب اس میں سے کیا ہوتا ہے کہ جو گورنمنٹ آپ کی ہوتی ہے اس سے اوپر لوگ بیٹھے ہوتے ہیں اب آپ کی گورنمنٹ سے اوپر لوگوں کا کیا مطلب ہے وہ لوگ جو پیسے ان کے پاس زیادہ ہیں جو بہت زیادہ ہیں اور وہ اپنے پیسوں کو اور بھی جو ہے گورنمنٹ اس میں سے لگا رہے ہیں گورنمنٹ پروگرامز میں لگا رہے ہیں فنڈنگ دے رہے ہیں گورنمنٹ کے جو لوگ ہیں جو الیکٹ ہوتے ہیں ان پہ سے ان کی کمپیننگ وغیرہ اور وہ سب کچھ کراتے ہیں اور ان کو سلیکٹ کرتے ہیں پھر اسی طرح جو ہے وہ اسی طرح ریسنٹلی یہ ایک آئی گیس شکاگو میں جو ہے ایک وہاں کے جو ایک لیجسلیچر تھا انہوں نے جو ہے اس کو ایک کمپنی نے سپورٹ کیا تھا اس کی ساری کمپیننگ وغیرہ اور اس پہ سارے ملینز آف ڈالرز اس پہ لگائے تھے یعنی اس کو گورنمنٹ میں لے آئے اور پھر اسی بندے نے جو ہے لوگوں کے یعنی ادر لیجسلیچرز کے ساتھ مل کے جو ہے وہ پالیسی بنائی اور اسی کمپنی کو جو اس کو سلیکٹ کیا ہوا تھا جو اس پہ پیسے لگائے تھے ان کو جو ہے پروجیکٹس دیے ان کو جو ہے وہ فردر جو ہے بینیفٹ دیے تو الٹیمیٹلی جو پیسے انہوں نے لگائے تھے ایک ڈبل جو ہے ان کو ریٹرن ہو رہے ہیں اب یہ بندہ ان کی بھی کام کرے ہمارے پاکستان میں بھی انڈیا میں بھی افغانستان تو ایک پریزیڈینشل سسٹم ہے ان کا اسی طرح جو ہے وہ اسرائیل میں بھی اسی طرح جو ہے یورپین کنٹریز میں بھی یہ امریکہ میں اس طرح ہو رہا ہے جس طرح ڈونلڈ ٹرمپ دیکھ رہے ہیں اسی طرح اور جو ہے وہ یہاں پہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح جو ہے وہ ایلیٹ لوگ اپنے پیسے لگا رہے ہیں لوگوں پہ لگا رہے ہیں اور کس طرح جو ہے وہ اپنی گورنمنٹ لوگوں کو وہ یوز کرتے ہیں اور اپنے فائدے کے لیے کہ کس طرح ان کو جو ہے اس چیز سے زیادہ فائدہ پہنچے so this is the whole concept I hope it's not difficult میں نے آپ کو زیادہ ایزیلی بتا دیا کہ لیڈ تھیوری کا جو ہے وہ can be brief as یہ 1 3 4 5 پوائنٹس ہیں وہ آپ دیکھ لیں اٹس ناٹ ڈیفیکلٹ ایزی ہے بٹ یہی ہے کہ کس طرح ایلیٹ لوگ جو ہیں وہ آپ کی گورنمنٹ کو خریدتے ہیں آپ کی گورنمنٹ میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں آپ کی گورنمنٹ کو لوگوں کو وہ کس طرح سلیکٹ کرتے ہیں اور پھر فردر جو ہے 1 2 سال کے اندر جو ہے جو پیسے انہوں نے لگائے ہیں وہ اسی گورنمنٹ سے کس طرح واپس اٹھاتے ہیں میں نے آپ کو کہا نا کہ جو شوگرز کم ہے وہ ایک بیسٹ ایگزامپل ہے ریسنٹلی جو نیوز میں آیا ہے کہ کس طرح جو ہے جہانگیر ترین اور یہ سارے لوگ جو ہیں وہ I'm not sure exactly کہ
इस तरह है या नहीं है जो मीडिया में हम देख रहे हैं, बट लेट्स एज्यूम है इसी तरह, बल्कि होता ही इसी तरह है। लाइक आई मीन अभी तक वो स्पेसिफिक उस रिपोर्ट नहीं आई कि जिसके बेसिस पे हम ये कह सकते हैं, बट एनी हाउ इसी तरह जो है ये इलीट लोग अपने पैसे लगाते हैं, गवर्नमेंट में आते हैं, लोगों को लाते हैं और फिर जो है लोगों का खून चूसते चूसते हैं। अच्छा, फिर हमारे पास है पब्लिक चॉइस थ्योरी। पब्लिक चॉइस थ्योरी क्या है कि पॉलिसी इज अ कलेक्टिव डिसीजन मेकिंग बाय सेल्फ इंटरेस्टेड इंडिविजुअल्स। अच्छा, ये एक बहुत अच्छा मॉडल है। वो कह रहे हैं कि पब्लिक पॉलिसी, अच्छा वो अपने सेल्फ इंटरेस्ट पे जो है वो कलेक्टिव डिसीजन मेकिंग बाय सेल्फ इंटरेस्ट इंडिविजुअल्स, सॉरी। Public choice is the economic study of the non-market decision making. अच्छा, public study is the economic study of the non-market decision making. ठीक है, यानी इकोनॉमिकल स्टडी जो है वो देखते हैं नॉन मार्केट डिसीजन मेकिंग, स्पेशली द applications of the economic analysis to public policy making. Traditionally, economics studies behavior in the marketplace has assumed that the individual pursued their private interest. Political science study behavior दे, अच्छा ये क्या करते हैं कि इसमें से जो है वो, अच्छा ये एक सेपरेट वर्जन ऑफ द ह्यूमन मोटिवेशन डेवलप इन इकोनॉमिक्स एंड पॉलिटिकल साइंस। लोग पब्लिक अपने इंडिविजुअल इंटरेस्ट को भी देखते हैं और कलेक्टिव डिसीजन को भी देखते हैं कि जो है वो यानी बाइसनेस और अनबाइसनेस दोनों चीज़ें जो हैं वो इसमें से जो है वो आ जाती हैं। बट पब्लिक चॉइस थ्योरी जिसकी अब हम बात करें, challenges the notion that individual act differently in politics from the way they do in the marketplace। अच्छा, ये है कि जिस तरह मैंने आपको कहा कि बाज़ ऐसे करेक्टरिस्टिक्स जो पब्लिक पॉलिसी के हैं और जो मार्केट के हैं वो सेम हैं, लेकिन बाज़ ऐसी जगहों पे जो है वो डिफरेंट है। लाइक फॉर एग्जांपल आप लोगों को बेनिफिट पहुंचाते हो तो ओबियसली ये पब्लिक पब्लिक पॉलिसी में भी है और मार्केट में भी है। लेकिन पब्लिक चॉइस थ्योरी दे इंडिविजुअल एक्ट डिफरेंटली इन पॉलिटिक्स फ्रॉम द वे दे डू इन द मार्केट प्लेस। तो वो अगर एक मार्केट में होंगे उनका बिहेवियर डिफरेंट होगा, बट वो अगर पॉलिटिक्स में है तो फिर उनका डिफरेंट होगा। यानी जानदा पारम फायदा हो कलेक्टिव हम चीदे हल को पारम फायदा। This theory assumes that all the political actors, voters, taxpayers, candidates, legislature, bureaucrats, intergroups, parties, and the government seeks to maximize their personal benefit in politics as well as in the marketplace। यानी ये जो पब्लिक चॉइस थ्योरी है ये इस पे भी अप्लाई होती है, जिस तरह मैंने आपको कहा कि जो शुगर स्कम जो है वो आया है, तो इसमें जो है वो मार्केट प्लेस में भी अपने मैक्सिमम वो करते हैं। यानी अगर इस लिहाज से हम देखें तो वो एक बेहतर बात भी है, यानी दागी दवजी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ जुड़ी, बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो पैदा होते हैं अगर ये लोग जो हैं वो मार्केट में आते हैं। सो दिस वन एस्पेक्ट इट्स मेक सेंस होता है, सही है। दूसरा वो अपनी पर्सनल बेनिफिट जो है वो भी बढ़ाते हैं। यानी हर कस कोशिश कई चीज़ मा पैसे चीदे अगर डीरी चीज़ गवर्नमेंट के डेर प्रोजेक्ट्स को कमा माता डेर फायदेशवी। सो दिस इज सम सॉर्ट ऑफ द पब्लिक चॉइस थ्योरी। यानी पार्टी ए पार्टी बी दोनों जो है वो एक पॉलिसी पोजीशन में आते हैं। लाइक फॉर एग्जांपल आपके पास एक पार्टी है लिबरल है, एक है कंजर्वेटिव है। अमेरिकन जो सिस्टम है उनका नंबर्स ऑफ वोटर्स जो है वो यहाँ पे जो है लेट्स से फॉर एग्जांपल यहाँ पे जो है वो ज़्यादा हो रहे, तो यहाँ पे आपकी पॉलिसी पोजीशन आ रही है। तो दिस इज़ द पब्लिक चॉइस थ्योरी। अब यहाँ पे जो है उन्होंने अपनी पॉलिसी बनाने के फ़ायदा इनको भी है और फ़ायदा लोगों को भी हो। जिस तरह मैंने आपको कहा है कि फॉर एग्जांपल आप मार्केट में होते हैं, आप मार्केट में आते हैं तो लोगों को ऑब्वियसली इस चीज़ से जो है वो ज़्यादा फ़ायदा है। एंड द लास्ट जो है वो हमारे पास है गेम चॉइस थ्योरी। इसमें क्या है कि पॉलिसी इज़ अ रेशनल चॉइस इन कम्पिटिटिव सिचुएशन, यानी कम्पिटिटिव उसमें से जो है वो हमारे पास आती है। अच्छा, गेम चॉइस थ्योरीज इज द आई वुड से फॉर मी दिस इज इंटरेस्टिंग। लाइक ये मेरे हिसाब से जो है वो पढ़ना चाहिए, ज़्यादा डिटेल में पढ़ना चाहिए। कह रहे हैं कि
The decision is a situation in which two are the more rational participants have choice to make and the outcome depend on the choice they made by each. वो زن د پاره به م ګوري خو بل ته به هم بیا ګوري، یعنی یو پوینټ کې دې کس ته فایده وشوه، د یو پارټي ته فایده وشوه، د یو پارټیسپینټ ته وشوه، خو په بل ټائم کې چې دی بیا به دی بل ته کیږي، یعنی فار ایگزامپل اے کو آج فائدہ ہو رہا ہے تو دوسرے سچویشن میں جو ہے وہ بی کو جو ہے وہ فائدہ ہونا چاہیے. And where no independent best choice that one can make in the way best outcome. اچھا ایک یہ بھی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ سم ٹائم وہ ایک دوسرے کو جو ہے بڑا ٹف ٹائم دیتے ہیں، لیکن بعض ایسی جگہ ہوتی ہیں جو بڑا ایک ریلیکس ہو جاتے ہیں، تو وہ چیزوں کو پھر بھی جو ہے وہ ایزیلی لیتے ہیں. ریسنٹلی بھی آپ دیکھتے ہیں تو یہ ایک گیم تھیوری جسے ہم کہتے ہیں. اچھا the ideal of the game is that rational decision makers are involved in choice that are interdependent. ایک دوسرے پہ interdependent، میں نے آپ کو کہا کہ خود تا فائدہ ہو سبا ودی بلتی بیا. Player must adjust their conduct to reflect not only their own desire and ability but also their expectation about what others will do. اور جو ہیں وہ کیا کریں. اچھا perhaps the connotation of the game is unfortunate, suggesting game theory is not really appropriate for serious conflict situation. ان میں سے جو ہیں دا خوبا ڈیر کارون کی یہ چوز تھیوری جو زیادہ کنفلکٹ ہوگا، جو زیادہ سینسٹیو ایشوز ہوں گے. But just make it the opposite is true. Game theory can be applied to the decision about war and peace, the use of the nuclear weapon, international diplomacy, bargaining and coalition building in the Congress, United States, a variety of the other important political situations. Let's say, for example, آپ کی جو پارٹی اے ہے پارٹی بی ہے، اگر میں آپ کو اس کی اگزامپل دے دوں کہ اگر امریکہ جو ہے وہ طالبان کے ساتھ نیگوسیشن کر رہے ہیں تو وہ ایک گیم تھیوری ہے. کس طرح کر رہے ہیں کہ ایک جگہ پہ جو ہے وہ افغانستان میں طالبان جو ہے وہ امریکہ کو ایک سیف ایگزٹ دے رہے ہیں کہ وہ وہاں سے جائیں. آن دا ریٹرن جو ہے وہ افغان جو گورنمنٹ ہے ان سے جو طالبان جو تقریباً 10,000 کے لوگ جو ہیں انہوں نے قید کیے ہوئے ہیں مور دین دیٹ، تو وہ جو ہے ان کو جو ہے وہ رہا کریں گے. اس طرح جو ہے وہ جو طالبان کے ساتھ گورنمنٹ افغانستان گورنمنٹ کے لوگ جو ہیں وہ ہوئے ہیں، یعنی وہ انہوں نے قید کیے ہوئے ہیں، اب وہ جا کے وہ رہا کریں گے. سو ون آسپیکٹ، ایک جگہ پہ ایک پارٹی کو جو ہے وہ فائدہ ہو رہا ہے، دوسری جگہ پہ جو ہے وہ دوسری فائدے کو. یہ کہہ رہے کہ زیادہ تر جو کنفلکٹیو وہ ہے، فار ایگزامپل آپ جو ہیں کسی وار میں ہیں تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ ماں ہو اس بچ کا ہو سباب علی بچ کم، تو آپ اس وار سچویشن میں ہوتے ہو تو آپ کیا کرتے ہو اس میں سے آپ یہ امبیلنس لے آتے ہو چیزوں کو، پھر آپ نہیں کرتے تھے کہ اس میں سے جو ہے گیم تھیوری ملا. such things. I hope you understand what I mean by all these important aspects and the models, how we tell if they are helping or not. So these are the most suggestions: direct inquiry and research, provide meaningful communication, be congruent with the reality, identify what is significant and many more. تو یہ چیزیں ہیں جو آپ کو ہیلپ کر دیتے کہ کون سا ماڈل جو ہے وہ ہیلپ فل ہے کون سا نہیں ہے. I hope you understand with all the important aspects of this. Let's move ahead. جو ایک زبردست چیز میں آپ کو اچھا ہماری ریسنٹ اسمبلی میں جو ہیں بل میں بہت ساری بلز میں جو ہیں وہ امینڈمنٹ آئی ہے. فار ایگزامپل ویڈنسڈے جو ابھی ریسنٹلی کرنٹلی آپ نے دیکھا ہے اینٹی ٹیررزم امینڈمنٹ بل جو آئی ہے فار ایگزامپل جو ہے. اچھا یہ ان کا ایک شارٹ وہ دیا ہوا ہے کہاں کہاں پہ کون کون سی امینڈمنٹ آئی. آئی کین ناٹ ٹیل یو آل دیم ان ڈیٹیل بٹ جسٹ ٹو ٹیل یو. اچھا یہ ہیں اسی طرح جو ہے وہ اچھا یہ انٹیریئر منسٹر جو منسٹری کے ساتھ ہوگا وہی جو ہے اس کو سائن کرے گا، اور یہ ساتھ میں جو ہے انہوں نے اردو میں بھی جو ہے وہ ایکسپلینیشن دی ہوئی ہے. یہ پہلی والی جو ہے آپ کو انگلش میں، دوسری سیکنڈ جو ہے وہ اردو میں. اسی طرح ریسنٹ جو نیکسٹ بل آئے وہ یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل امینڈمنٹ بل 2020. یہ ڈیٹ اس کے ساتھ ضرور لگتا ہے. جو فردر دی امینڈمنٹ ان دی یونائٹڈ سیکیورٹی کونسل 1948 میں جو ہوئی ہے
اس میں سے جو ہے انہوں نے تھوڑی بہت امینڈمنٹ کی ہے، اب وہ ساتھ میں دیکھنی ہوگی، تو یہ بھی ساتھ ساتھ میں ہمیں سمجھ آ جائے گی۔ تو یہ ہے شاہ محمود قریشی جو ہے وہ اس کے وزیر خارجہ ہیں۔ اسی طرح جو ترمیم آئی ہوئی ہے، آپ بھی دیکھتے ہیں کہ جو ترمیم آئی ہوئی ہے تو وہ سارا سب کچھ ہے، اس طرح فورن ایکسچینج، اس طرح منی لانڈرنگ بل کا جو ہے وہ آپ دیکھ لیں، یہ ایک ہے، یہ ایک تقریباً 2 پیجز جو ہیں وہ اس میں سے کچھ چیزیں جو ہیں وہ اردو میں اس لیے نہیں ہوتی کیونکہ اس کی جو ترجمہ ہے وہ اس طرح نہیں ہو سکتا جو انگلش میں جو ہے انہوں نے دیا، اس لیے زیادہ وہ کوشش کرتے کہ انگلش میں ہی، کیونکہ ہمارا کنسٹیٹیوشن سارا سب کچھ انگلش میں ابھی بھی پریکٹس ہو رہا ہے۔ تو یہ ہے، اب یہ سارا سب کچھ وہ دیکھ لے کہ جو امینڈمنٹ، اچھا جو سیکشن کہاں کہاں پہ ہوئے، فار ایگزامپل امینڈمنٹ آف دی سیکشن 4 ایکٹ، یہ کون سا نمبر ہے، آف 2010 جو ہے وہ منی لانڈرنگ کا جو اس میں آیا ہے 2010 کا جو یہ ہے اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ 2010 کا جو آیا ہوا ہے، انہوں نے فردر امینڈمنٹ اس میں سے کی۔ اچھا بعض ایسی امینڈمنٹ آپ دیکھیے منی لانڈرنگ کا ہے، ان طرح ٹیررزم کا ہے، اسی طرح یہ فارن ایکسچینج ریگولیشن کا ہے، یہ ساری جو ہیں یہ جو ایف اے ٹی ایف جو ہم گرے لسٹ میں جو ہیں آئے ہوئے ہیں، لیٹ می شو یو، فار ایگزامپل آپ کو پتہ ہوگا، آپ نیوز میں دیکھتے ہیں، ڈیلی نیوز میں آتا ہے پاکستان جو ہے وہ گرے لسٹ میں ہے، تو یہ ایک ایف اے ٹی ایف کا جو ہے وہ ویب سائٹ ہے، آپ دیکھ لیں، اٹس انٹرسٹنگ، آپ کو تھوڑا سا اندازہ ہو جائے گا، فار ایگزامپل ان کے ممبرس کون کون سے ہیں۔ انفارچونیٹلی جو ہے وہ آپ دیکھ لیں کہ انڈیا بھی جو ہے ان کا ممبر ہے ایف اے ٹی ایف کا، تو اس لیے ہمیں زیادہ نقصان یہاں سے ہی ہوتا ہے۔ پھر آپ دیکھتے ہیں کہ کہاں کہاں پہ جو ہے وہ ایف اے ٹی ایف کے جو ہے وہ سم ممبرز، اور پھر یہ ساری چیزیں کون کون سے جو ہیں ان پہ اپلائی ہوتی ہے، اینڈ آل دیز تھنگز جو ہیں وہ یہاں پہ انہوں نے فردر ایکسپلین کیا ہوا ہے، اینڈ یو کین آل سی دا پاکستان کی رینکنگ وغیرہ اور وہ ساری چیزیں جو ہیں آپ اس میں اپلائی۔ میرے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ جو ریسنٹلی ایف اے ٹی ایف کا جو ہے وہ ایف اے ٹی ایف پہ، تو یہ ان کے بیسس پہ، کیونکہ ہم ابھی بھی گرے لسٹ میں، اگر ہم گرے لسٹ میں ہوں گے تو پاکستان میں جو ہے انویسٹمنٹ نہیں ہوگی، ہم جو ہے ریڈ، آئی گیس دا لاسٹ ون از دا ریڈ، ہم اس کی طرف اگر چلے گئے تو جو جتنی جو قرضے وغیرہ ہیں وہ بھی ہم پہ بند ہو جائیں گے، ہماری بینک کرپسی ہو جائے گی، ہمیں جو ہے ایک ٹیررسٹ اسٹیٹ ڈکلیئر کیا جائے گا۔ اس لیے اس سے نکلنے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں، ہم اپنے کنسٹیٹیوشنز میں اور ہم اپنے پالیسیز میں جو ہیں وہ امینڈمنٹ لے آتے ہیں کہ غیر آتا چې څنګه وي نو هغه به شانتي کو چې دا پیسې بنی یوز کیږي۔ اب فار ایگزامپل میں آپ کو ایک ایگزامپل دے دوں کہ اگر آپ انگلینڈ جاتے ہیں تو آپ اپنے ساتھ 1000 یورو سے جو ہیں 1000 پاؤنڈ سے جو ہیں آپ زیادہ نہیں لے جا سکتے، یعنی ان کیش نہیں لے جا سکتے، آپ بیگ کے تھرو لے جا سکتے ہیں، آپ کیش میں نہیں لے جا سکتے۔ اگر آپ کے پاس ہے بھی تو آپ وہ ڈکلیئر کرو، فار ایگزامپل کے پاس 10,000 وہ پاؤنڈز ہیں تو آپ وہ ڈکلیئر کرو گے، آپ اس پہ سے ٹیکس جمع کراؤ گے تب آپ لے جاؤ، لیکن اگر آپ کے پاس یہ کم ہے 1000 تک ہے تو آپ کو پاس وہ ایکسیس ہے۔ اسی طرح اگر ہم پاکستان میں دیکھیں تو یہ بھی ایک ٹیررزم میں آتی ہیں، یہ بھی ایک منی لانڈرنگ جو ہے اس میں آتی ہیں کہ اگر آپ پیسوں کا جو ہے وہ ایکسیڈ کرائیں، پیسے جو ہیں آپ یعنی ایک اسپیسیفک لمٹ سے اس کی ایکسیڈ کرائیں، اسی طرح ہمارے یہاں جو ہے وہ ایئرپورٹ میں، کراچی ایئرپورٹ پہ ہوا تھا ماشاء اللہ، ابھی بھی اسٹل وی ریممبر کہ ایان علی نے جو ہے ان کے پاس جو ہے وہ بیگ فل آف کیش وہ پکڑا گیا، اور وہ کس طرح جو ہے دبئی اور سوئٹزرلینڈ اور ایسی جو ہے اس میں سے جا رہی تھی، اور وہ ساری چیزیں وہ ایکسپوز ہو گئی۔ ٹیل یو ون تھنگ، یہ صرف ایان علی نہیں ہے، یا یہ صرف جو ہے چیزیں پھر کیش میں نہیں ہے، اسی طرح جو ہے وہ گولڈ میں چیزیں ٹرانسفر ہو رہی ہیں، پیسے جو ہے وہ بلیک منی کو جو ہے وہ وائٹ کیا جا رہا ہے، اسی طرح اور سارے طریقے، تو آئی مین کہ یہاں سے جو ہے وہ پیسے ٹرانسفر ہو رہے ہیں منی لانڈرنگ میں، تو اس چیز کو کور کرنے کے لیے کہ ٹیررزم کے لیے وہ چیزیں یوز نہ ہو، تو اس لیے انہوں نے جو ہے وہ
एंटी मनी लॉन्ड्रिंग और एंटी टेररिज्म बिल जो है उसमें से अमेंडमेंट की है, और इनको जो है उन्होंने नाम दिया है एंटी टेररिज्म अमेंडमेंट बिल, और दूसरा जो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग अमेंडमेंट बिल 2020। उसमें से जो है किस डेट पे जो है वो हुआ है, एक्सेप्टेंस हुई हुई है, किस तरह, ये सब कुछ जो है आप उसमें से देख सकते हैं। तो ये जो हमने क्लास में डिस्कस किया था कि जो पॉलिसीज़ आपके पास होती हैं, तो उसमें से जो है आप उसको फर्दर आपने चेंज भी करनी होती है, उसमें अमेंडमेंट भी लानी होती है। सो दीज आर दी अमेंडमेंट बेस्ड ऑन द इनपुट। अब आप देख लीजिए कौन सा मॉडल यहाँ पे यूज है। फॉर एग्जांपल एंटी टेररिज्म, जिस तरह इंक्रीमेंटलिज्म, अगर आपको याद हो, इंक्रीमेंट्स आप लगा दे, तो ये वो वाला इंक्रीमेंट वाला वो है, बेस्ट एग्जांपल है। इसी तरह जो है फॉर एग्जांपल ये पाकिस्तान आर्मी अमेंडमेंट, वो भी अमेंडमेंट है। फॉर एग्जांपल another the Legal Aid and Justice Authority Act, so this is not an amendment, this is an exact bill। आप फिर वो वहाँ से जो है वो उठाते हैं, अब देखते हैं कि ये कौन सा जो है वो कौन सा मॉडल जो है इस पे यूज़ हुआ है। तो दिस इज़ ऑल, आई होप you enjoy this whole presentation, it was interesting। I'll share some more resources कि आपके साथ फिर देख लें आप खुद इंशाल्लाह, and then you will come to know कि और चीज़ें होंगी। और I'll try my best कि कोई पॉलिसी उठाए और उन पे से जो है हम फर्दर लाइव जो है उस पे काम करें, प्रेजेंटेशन उस पे से ले लें। बट लेट मी सी कि हम इसको अपने स्कोप में ले आ सकते हैं या नहीं, उस पर टाइम ज़्यादा लगेगा तो वो भी देख लेते हैं। सी यू इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम। Enjoy and wish you a very good Eid.